چند روپوں کی اور چند مرلوں کی خاطر ان چوروں نے مجھے اتنا ذلیل کیا، اتنا خوار کیا اور اتنی مار پٹائی کی کہ جتنی حد نہیں، صرف چند مرلوں کی خاطر۔ میری کوئی سنائی نہیں کسی پاسے، میں مجبور ہو کے آج میں یہ قدم اٹھانے لگی ہوں کہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں میڈیا پہ آؤں۔ میری کسی پاسا کوئی سنائی نہیں، میں نہ تھی ایک سوید پوش عورت تھی، چھوٹے چھوٹے بچوں کا میں نے پیٹ پالا اور یہ چند مرلے میں نے اپنے بچا کے رکھے تھے کہ چل میرے بچے جوان ہوں گے، اپنی کوئی کاروبار کریں گے، لیکن ان ظالموں نے میرے سے وہ بھی کھونے کی کوشش کر رہی ہیں۔ یہ میری خان پور نکودر تحصیل دینا ضلع جل یونین کونسل ہے لدڑ، اور یہ مبشر پٹواری ہے جو نہایت ہی چلاک اور نہایت ہی تیز آدمی ہے، اور یہ سیاسی بھی ہے۔ ٹھیک ہے، انہوں نے زمین کہیں اور نمبر سے لی ہے، 1198 کہیں نمبر ہے ان کا، اور 1197 جو میرا نمبر ہے اس پہ آ کے قبضہ کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے مجھے مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ میری کوئی سنائی کوئی نہیں، کوئی بندہ میرا سنائی نہیں کیتا۔ میں نے 15 پہ بھی کال کی، تھانہ والوں کو بھی بتایا، تھانہ والے خود آ کے، میں تھانہ والوں کو بلا رہی ہوں کہ میری ہیلپ کریں، میرے محافظ بنے، اور تھانہ والے انہوں نے مجھ پر ہی اپنا پرچہ کر دیا، اور میں جناب ڈی پی او صاحب کے پاس بھی گئی ہوں اور ہر جگہ گئی ہوں، میری کوئی سنائی نہیں۔ خالد ولد کرامت جس کے نام ہے، جس کے نام انہوں نے چڑھائی ہے، وہ چڑھانے والا ہے مبشر پٹواری، جس نے 25 لاکھ روپیہ کھادا اس دے گولوں، مارا مجھے مبشر پٹواری نے اور خالد ولد کرامت نے، مبشر ولد عابد نے، تاج نے، وادی نے اور خضر نے مجھے اتنا مارا کہ میرا دانت توڑ دیا، میرے کپڑے پاڑ دیے، میرا پاؤں توڑ دیا، میرا ہاتھ توڑ دیا، اور میری کوئی سنائی نہیں۔ پولیس والے کہتے ہیں کہ نہیں کچھ نہیں ہوا، میری میڈیکل رپورٹ میرے ساتھ لگی ہوئی ہے، جو انہوں نے پیسے دے کے نیل بنوا لیا، جو جو مجھے چوٹیں لگی ہیں اخبار میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اور میرے منہ پہ بھی یہ دیکھ سکتے ہیں، اور میرا دانت بھی یہ دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد یہ میری کپڑے ہیں جو میرے انہوں نے پھاڑے ہیں، اور ہنستے رہے ہیں مجھے، میرے کپڑے پھاڑ کے مجھ پہ ہنستے رہے ہیں۔